औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। याजूज माजूज के मतलब बहुत सी अफसानवी दास्तानें मशहूर हैं, जिसकी वजह से आम लोग तो ये ख्याल करते हैं कि याजूज माजूज तो कोई इंसानी मखलूक ही नहीं है। लेकिन अगर वो इंसान हैं तो इस वक्त कहाँ पर हैं? साइंस के इस जदीद दौर में कि जहाँ ज़मीन का कोना कोना छान लिया गया, मगर अब भी याजूज माजूज नहीं ढूंढे जा सके। आखिर क्यों? क्या ये बात दुरुस्त है कि याजूज माजूज की कौमें हज़रत हवा के बगैर ही हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के नुतफ़े से पैदा हुई थी? आइए आज याजूज माजूज की कौमों का जिक्र कुरान और हदीस की रोशनी में करते हैं। सबसे पहले तो बात करते हैं कि इन कौमों की तख्लीक कैसे हुई। इस बारे में इलामा हाफ़िज़ इब्न हजर अस्कलानी फ़तह अल बारी में एक ज़ईफ़ रवायत हज़रत काब रज़ियल्लाहु अन्हु के हवाले से पेश करते हैं कि याजूज माजूज हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। एक दफ़ा इनका नुतफ़ा ज़मीन में घुल मिल गया और ज़मीन में फिर इनकी तख्लीक हुई। मुसन्नफ़ इस रवायत को ख़ुद यही कहकर जटला देते हैं कि अम्बिया अलैहिस्सलाम एहतलाम से पाक होते हैं, इसलिए ये मुमकिन नहीं है। और वैसे भी ये एक बहुत ज़ईफ़ रवायत है जिसकी सनद सही नहीं। मुख्तलिफ़ रवायात और तारीख़ी किताबों से जो साबित है वो ये है कि याजूज माजूज दो कबीले थे, जो कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे याफिस की औलाद में से थे। याजूज और माजूज दो सरदार थे जिन्होंने एक दूसरे की बहनों से शादी की और कसम खाई कि वो अब अपने खून में मिलावट नहीं करेंगे। इसलिए उन्होंने अपने बेटे बेटियों की शादियां भी आपस में की। इनकी नस्ल बहुत परवान चढ़ी। कहा जाता कि इनकी औरतें एक ही हमल बेयक वक्त 4 बच्चे जनती थी, जिसकी वजह से इनकी नस्ल बहुत ज़्यादा फैल गई। ये इंसान और काफिर हैं। ये जिस जानदार के पास से गुजरते और इसे खा जाते थे, और ये मौसम बहार में अपने गारों से निकलकर सब्ज़ा खा जाते और खुश्क चीज़ें उठाकर ले जाते थे। इनके पंजे और दांत दरिंदों जैसे और इनके बाल इतने लंबे हैं कि जिस्म छुपा लेते हैं। इस वक्त भी दुनिया में हमारी आबादी के एक इंसान के बदले में याजूज माजूज की कौम के 10 अफराद मौजूद हैं, यानी याजूज माजूज की कौम हमसे 10 गुना ज़्यादा है। सही बुखारी की हदीस नंबर 3348 की रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर 1000 में 999 जहन्नमी होंगे। तुम्हें बिशारत हो, वो एक आदमी तुम में से होगा, 1000 दोस्त ही याजूज माजूज की कौम से होंगे। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, मुझे उम्मीद है कि तुम उम्मत मुसलमान तमाम जन्नत वालों के 1/3 होंगे। इस हदीस से हम अंदाज़ा कर सकते हैं कि याजूज माजूज की तादाद कितनी होगी। तारीख़ शवाहद से मालूम होता है कि लोग शमाल मशरक़ी एशिया में ज़िंदगी बसर करते थे और अपने वहशियाना हमलों के नतीजे में एशिया के जनूबी और मगरबी इलाकों में मुसीबत बर्पा करते थे। बाज़ तारीख़ दानों ने इनके रहायशी इलाके को मास्को तो बलसे के आसपास बतलाया है, और बाज़ का ख्याल है कि याजूज माजूज का शहर तिब्बत और चीन से बहरे मुंजमद शिमाली तक मगरब में तर्कस्तान तक फैले हुए थे। क़यामत की 10 अजीम निशानियों में से एक याजूज माजूज का ज़हूर भी है। अल्लाह पाक कुरान मजीद में फरमाता है, यहाँ तक कि याजूज माजूज खोल दिए जाएंगे और हर वो बुलंदी से दौड़ते हुए आएंगे। सूरतुल अंबिया। याजूज माजूज का वजूद ज़ुल्करनैन के अहद से तल्लुक़ रखता है। ज़ुल्करनैन एक बहुत ही नेक सिफ्त इंसान और एक अजीम बादशाह थे। अल्लाह ताला ने इन्हें क़ुव्वत और ताकत से नवाजा। उन्होंने मशरक़ से मगरब तक अपनी हुकूमत कायम कर ली थी। तमाम बादशाहों और ममालिक पर इन्हीं के मुतल्लक अल-अनानी थी, और उन्होंने मशरक़ और मगरब के दूर दराज के सफ़र तय किया। इनका तज़किरा कुरान मजीद के सूरत अल कहफ़ की आयत 83 ता 98 में मिलता है, जिसकी तफसीर हमें अहादीस में भी मिलती है। इसी ज़माने में याजूज माजूज ने भी कत्ल व गारत का बाज़ार गर्म कर रखा था। वो ऐसे वहशी थे कि इंसान को ज़िंदा चीर फाड़ देते थे, और खून की नदियाँ बहाना इनका मामूल था। जब भी कोई इलाका फ़तह करते तो वहाँ मौजूद जवान लड़कियों का खून पी जाते, जिससे वो ख़ुद को दोबारा जवान महसूस करती। फिर जब हज़रत ज़ुल्करनैन फतूहात करते करते याजूज माजूज के करीब पहुँचे तो वहाँ के लोग इनसे शिकायत करते कि हमें किसी तरह इस ज़ालिम कौम से निजात दिलाएं। अल्लाह पाक सूरत कहफ़ की आयत नंबर 93 ता 98 में फरमाता है, यहाँ तक कि वह जब 2 दीवारों के दरमियान पहुँचा, इन दोनों के परे इसने एक ऐसी कौम पाई जो बात समझने के करीब भी ना थी। उन्होंने कहा, ए ज़ुल्करनैन, याजूज माजूज इस मुल्क में बड़े भारी फसादी हैं, तो क्या हम आपके लिए कुछ खर्च का इंतज़ाम कर दें? इस शर्त पर है कि आप हमारे और इनके दरमियान एक दीवार बना दें। इसने जवाब दिया कि मेरे इख्तियार में मेरे परवरदिगार ने जो दे रखा है वही बेहतर होगा।
تم صرف قوت طاقت سے میری مدد کرو، 95 میں تم میں اور ان میں مضبوط حجاب بنا دیتا ہوں، مجھے لوہے کی چادریں لا دو۔ یہاں تک کہ جب ان دونوں پہاڑوں کے درمیان دیوار برابر کر دی تو حکم دیا کہ آگ تیز جلاؤ۔ تا وقتے کے لوہے کی ان چادروں کو بالکل آگ کر دیا۔ تو فرمایا میرے پاس لاؤ، اس پر پگھلا ہوا تانبا ڈال دو۔ بس تو اس میں اس دیوار کے اوپر چڑھنے کی طاقت تھی اور نہ ان میں کوئی سوراخ کر سکتے تھے۔ کہا یہ صرف میرے رب کی مہربانی ہے، ہاں جب میرے رب کا وعدہ آئے گا تو اسے زمین بوس کر دے گا، بے شک میرے رب کا وعدہ سچا اور حق ہے۔ اب آپ یہ تو جان چکے ہیں کہ یاجوج ماجوج کو کس نے اور کیسے قید کیا، لیکن سوال اب یہ ہے کہ وہ کب اور کیسے اس دیوار کو گرا کر باہر آئیں گے۔ اس بارے میں ابن ماجہ کی حدیث نمبر 4080 پیش کرتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یاجوج ماجوج ہر روز اپنی دیوار کھودتے ہیں، یہاں تک کہ جب قریب ہوتا ہے کہ سورج کی روشنی ان کو دکھائی دے تو جو شخص ان کا سردار ہوتا ہے وہ کہتا ہے اب لوٹ چلو، باقی کل کھودیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ اسے ویسے ہی مضبوط کر دیتا ہے جیسے وہ پہلے تھی، یہاں تک کہ جب ان کی مدت پوری ہو جائے گی اور اللہ تعالیٰ کا ان کا خروج منظور ہوگا تو وہ عادت کے مطابق دیوار کھودیں گے۔ جب کھودتے کھودتے قریب ہوگا تو سورج کی روشنی دیکھیں گے تو اس وقت ان کا سردار کہے گا کہ اب لوٹ چلو، انشاءاللہ کل کھودیں گے، اور انشاءاللہ کا لفظ کہیں گے، چنانچہ اس دن وہ لوٹ جائیں گے اور دیوار اسی حال پر رہے گی جیسے وہ چھوڑ گئے تھے۔ پھر وہ صبح آ کر اسے کھودیں گے، اسے کھود کر باہر نکلیں گے۔ محدثین مفسرین میں یاجوج ماجوج کی قوم اور ذوالقرنین کی دیوار کے حوالے سے بہت سے اختلافات پائے جاتے ہیں۔ اب تک 5 ایسی دیواریں سامنے آ چکی ہیں جن کے بارے میں قیاس کیا جاتا ہے کہ ان کے پیچھے یاجوج ماجوج کو قید کیا گیا ہے۔ ان میں سے ایک دیوار چین بھی ہے، لیکن یہ عام مصالحے سے بنی ہوئی ہے۔ یمن میں دیوار معرب کے بارے میں بھی سد ذوالقرنین ہونے کا گمان پایا جاتا ہے، لیکن یہ سیلاب روکنے کے لیے بنائی گئی تھی۔ کفکار میں دریائے خزر اور بحر اسود کی درمیان دیوار کی طرح کا پہاڑی سلسلہ شمال اور جنوب کو الگ کرتا ہے۔ یہاں ایک لوہے کی دیوار بھی نظر آتی ہے جس کے بارے میں لوگ قیاس کرتے ہیں کہ یہی ذوالقرنین کی دیوار ہے۔ ایک صحابی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ میں نے اس دیوار کو دھاری دھار چادر کی طرح دیکھا ہے جس کی ایک دھاری سرخ ہے اور ایک کالی ہے۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا واقعی تم نے اس کو دیکھا ہے، باقی یہ دعویٰ کہ سائنس کی ترقی کی وجہ سے اب دنیا کو کوئی چپا چھپا نہیں بچا، یہ دعویٰ غلط ہے اور بے دلیل ہے۔ جس دیوار کی اور جس قوم کے حق اللہ تعالیٰ نے خبر دی ہے وہ صحیح اور درست ہے اور اس پر ایمان لانا واجب ہے اور اس کی تصدیق فرض ہے، مگر ہم کو اس دیوار کا موقع اور محل معلوم نہیں۔ بلا شبہ عقلاً یہ ممکن ہے کہ ہمارے اور ان کے درمیان بڑے بڑے سمندر اور بڑے بڑے پہاڑ حائل ہوں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پہلے دجال کا ظہور ہوگا یا پھر یاجوج ماجوج کا۔ صحیح مسلم 2254 رقم 2937 میں ظاہر کرتا ہے جب دجال کا ظہور ہوگا عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام دمشق کی مشرقی جانب سفید مینار پر زرد کپڑے پہنے ہوئے 2 فرشتے کے بازو پر ہاتھ رکھے ہوئے اس پر پہنچیں گے۔ ان کے سانس کی بھاپ جس طرح کافر کو پہنچے گی ہلاک ہو جائے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو باب لدغ کے مقام قتل کر دیں گے، پھر اللہ پاک کے حکم سے کبھی شکست نہ ہوئی ہے۔ یاجوج ماجوج ہر بلندی سے پھیل جائیں گے۔ جب یاجوج ماجوج ظاہر ہوں گے تو اتنی زیادہ تعداد میں ہوں گے کہ ان کا پہلا گروہ بحیرہ تبریہ کا سارا پانی پی جائے گا۔ جب ان کا آخری گروہ بحیرہ تبریہ پہنچے گا تو گمان کرے گا کہ کبھی یہاں پانی ہوتا تھا۔ زمین کو فتح کرتے کرتے وہ بیت المقدس پہنچیں گے تو کہیں گے ہم نے ساری دنیا فتح کر لی، اب آسمان کو بھی فتح کیا جائے، تو وہ آسمان پر تیر پھینکیں گے جو خون آلود ہو کر واپس آ جائیں گے۔ تو یاجوج ماجوج کہیں گے کہ ہم نے آسمان بھی فتح کر لیا۔ دنیا میں قحط پڑ جائے گا کیونکہ وہ سارا پانی پی جائیں گے اور ساری فصلیں کھا جائیں گے۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی جو کہ کوہ طور پر محصور ہوں گے وہ اللہ سے دعا کریں گے تو اللہ پاک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول کرے گا، تو یاجوج ماجوج کی گردنوں میں ایک کیڑا پیدا ہو جائے گا جس سے ساری قوم ہلاک ہو جائے گی۔ یاجوج ماجوج کی لاشیں ہوں گی، گندگی، بدبو اور خون کی ندیاں بہہ رہی ہوں گی، یہاں تک کہ زمین پر پیر رکھنے کی جگہ نہ ملے گی۔ تو پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ پاک سے دعا کریں گے تو اللہ پاک بڑے بڑے پرندوں کو بھیجے گا جو ان لاشوں کو اٹھا کر کہیں دور لے جائیں گے جہاں اللہ پاک کا حکم ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، زمین کے جانور ان کا گوشت اور چربی کھا کر خوب موٹے ہوں گے۔ جب پرندے ان کی لاشوں کو اٹھا کر لے جائیں گے تو ان کے تیر کمان اس مقدار میں زمین پر ہوں گے
مسلمان ان کے تیر اور کمانوں سے 7 سال تک ایندھن جلا سکیں گے۔ اس کے بعد اللہ پاک ایسی بارش برسائے گا کہ سب کچھ اس میں بہہ جائے گا اور زمین ساری دھل کر پاک ہو جائے گی۔ پھر زمین پر ایسے پھل اگیں گے کہ ایک انار ایک جماعت کے لیے کافی ہو جائے گا۔ دودھ میں ایسی برکت ہوگی کہ ایک اونٹنی کا دودھ ایک بڑی جماعت کے لیے کافی ہوگا۔ ایک بکری کا دودھ ایک گھرانے کے لیے کافی ہوگا۔ پھر کئی سال تک لوگ ایسے ہی رہیں گے۔ پھر اللہ پاک ایک ٹھنڈی ہوا بھیجے گا جو سارے مومنین کی جانیں لے لیں گے اور باقی لوگ گدھوں کی طرح کھلے عام زنا کریں گے۔ ظلم زیادتی پھیل جائے گی۔ پھر انہی لوگوں پر قیامت برپا ہوگی۔ اللہ کی ہاں دعا ہے کہ اللہ ہمیں معاف کرے اور نیک اور مومنین میں اٹھائے۔ میرے